متاثرین کو امداد کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ گورنر پنجاب چودھری سرور کا اعلان، کہا راشن کی تقسیم میں مربوط تعاون سے بہترین نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ مستحقین میں امدادی سامان کی تقسیم میں فلاحی اداروں کا کردار اہم ہے۔ بحرانی کیفیت میں ہر فرد کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ سماجی تنظیموں کی راہ میں حائل رکاوٹیں دور کرنے کے لیے ہیلپ لائن قائم کریں گے۔ لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں اور جہاں جہاں ضرورت ہے وہاں وہاں سامان جو ہے وہ پہنچایا جا رہا ہے۔ اگر ہم سب لوگ جو ہیں ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو کے اگر کام کریں گے تو اس سے نتائج جو ہیں وہ بہت بہتر ہو سکتے ہیں۔ پنجاب میں بہت سے این جی اوز ہیں جو کہ سب اپنے اپنے طور پہ بڑا بہترین کام کر رہے ہیں، اور اس کے بعد میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جو چھوٹی چھوٹی آرگنائزیشنز ہیں وہ ہماری بیک بون ہیں۔ تو مجھے پتا چلا تھا کہ ان کو کچھ ڈسٹرکٹس میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے کچھ ان کے معاملات ہیں، تو میں ان کے لیے ہم انشاءاللہ ایک ہیلپ لائن جو ہے وہ قائم کر رہے ہیں۔ اگر ان میں کسی کو بھی کوئی پرابلم ہے تو انشاءاللہ میرا یہاں پر سٹاف جو ہے فل ٹائم یہاں پر موجود ہے، ان کو کسی قسم کی بھی اپنے کام کرنے میں اگر کوئی رکاوٹ آ رہی ہے تو اس کے لیے ہم بھرپور طریقے سے ان کے ساتھ جو ہے تعاون کریں گے۔